वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक ऐसे दिलचस्प मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसने हमेशा इल्म नजूम से दिलचस्पी रखने वालों को हैरान किया है। क्या आपने कभी गौर किया है कि बाज़ औक़ात दो बुर्जों का हाकिम एक ही स्यारा होता है, लेकिन इनकी शख्सियत, सोच, मिजाज और ज़िंदगी गुजारने का अंदाज़ एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। आज हम दो ऐसे ही बुर्जों, बुर्ज सोर टॉरस और बुर्ज मेज़ान लिब्रा का तकाबली जायज़ा लेंगे। दोनों पर स्यारा ज़ोहरा की हुक्मरानी है, जो मोहब्बत, हुस्न, नफासत, आसाइश और दिलकशी की अलामत समझा जाता है। मगर हैरत की बात यह है कि यही ज़ोहरा दोनों बुर्जों में अपनी खसूसियात को मुख्तलिफ अंदाज में ज़ाहिर करता है। बुर्ज सोर ज़मीन से जुड़ा हुआ है, हकीकत पसंद और मजबूत बुनियादों पर यकीन रखने वाला बुर्ज है, जबकि बुर्ज मेज़ान लिब्रा तवाज़ुन, ताल्लुकात, खूबसूरती और समाजी ज़िंदगी को ज़्यादा अहमियत देता है। आखिर ऐसा क्यों है? कौन ज़्यादा साबित कदम है? कौन मोहब्बत में ज़्यादा समझदारी दिखाता है? और अगर ये दोनों एक दूसरे के करीब आएँ तो क्या इनका साथ कामयाब रह सकता है? आज की गुफ्तगू में हम इन तमाम सवालों के जवाब तफसील से जानेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इख्तिताम पर हम इन दोनों बुर्जों की ऐसी पोशीदा खसूसियात भी बयान करेंगे जिन्हें जानकर शायद आपकी सोच ही बदल जाए। सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों बुर्जों की बुनियादी शख्सियत की। बुर्ज सोर टॉरस अंसर अर्ज़ से ताल्लुक़ रखता है, यानी अर्थ साइन है। इसलिए इस बुर्ज के अफराद आमतौर पर अमली सोच रखते हैं, जल्दबाजी से गुरेज करते हैं और हर कदम सोच समझ कर उठाते हैं। इन्हें अपनी ज़िंदगी में इस्तेहकाम, सुकून और मजबूत बुनियादें पसंद होती हैं। ये लोग जो फ़ैसला कर लेते हैं, इस पर कायम रहने की भरपूर कोशिशें करते हैं। इनके नज़दीक कामयाबी शोर मचाने से नहीं, बल्कि मुसलसल मेहनत, सब्र और साबित कदमी से हासिल होती है। दूसरी तरफ लिब्रा बुर्ज मेज़ान अंसर हवा से ताल्लुक़ रखता है, यानी कि एयर साइन है। इसलिए इसके अफराद फितरतन समाजी, खुश मिजाज, गुफ्तगू के शौकीन और नए तजर्बात के दिलदाता होते हैं। इन्हें लोगों से मिलना जुलना, नई जगह देखना और मुख्तलिफ़ ख़यालात को समझना पसंद होता है। यही वजह है कि जहाँ टॉरियंस एक पुरसकून माहौल में इत्मीनान महसूस करते हैं, वहाँ लिब्रा ज़िंदगी की हरकत, तनू और ताजगी तलाश करता रहता है। अगर मोहब्बत की बात की जाए तो दोनों बुर्जों पर ज़ोहरा की हुक्मरानी होने की वजह से मोहब्बत इनकी ज़िंदगी में अहम मुकाम रखती है, लेकिन इजहार का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। बुर्ज सोर मोहब्बत को सिर्फ अल्फाज तक महदूद नहीं रखते, बल्कि अपने अमल से भी साबित करते हैं। ये अपने शरीक हयात की ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं, हर मुश्किल वक्त में खड़ा रहते हैं और रिश्ते को लंबे अरसे तक निभाने पर यकीन रखते हैं। इसके बरक्स बुर्ज मेज़ान मोहब्बत में जज्बात, खूबसूरत लम्हात, तारीफ़, रोमानवी अंदाज़ और दिलकश माहौल को ज़्यादा अहमियत देते हैं। इसलिए अपने शरीक हयात के साथ खुशगवार यादें बनाना, खूबसूरत गुफ्तगू करना और ताल्लुक़ में ताजगी बरकरार रखना पसंद होता है। यही वजह है कि अगरचे दोनों मोहब्बत करने वाले होते हैं, लेकिन मोहब्बत का इजहार एक दूसरे से मुख्तलिफ अंदाज में करते हैं। फ़ैसला करने के अंदाज में भी दोनों के दरमियान नुमाया फ़र्क नज़र आता है। बुर्ज सोर किसी मामले पर एक बार गौर करके जब फ़ैसला कर लेता है तो आसानी से अपनी राय तब्दील नहीं करता। बाज़ औक़ात यही मजबूती दूसरों को ज़िद महसूस होती है, लेकिन इसके नज़दीक इस्तकामत ही कामयाबी की बुनियाद है। इसके बरक्स बुर्ज मेज़ान हर पहलू को देखने की कोशिश करता है। वो चाहता है कि किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो, इसलिए कभी कभी एक मामूली फ़ैसले में भी ज़्यादा वक्त लगा देता है। यही एहतियात इसकी खूबी भी है और बाज़ औक़ात कमज़ोरी भी। गुस्से के मामलात में दोनों का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। बुर्ज सोर आम हालात में बहुत बर्दाश्त करने वाला और ख़ामोश मिजाज होता है, लेकिन अगर बार बार इसे आजमाया जाए तो इसका रद्द अमल इंतहाई सख्त होता है। दूसरी तरफ बुर्ज मेज़ान झगड़े से हत्युल इम्कान बचने की कोशिश करता है। वह बुलंद आवाज़ में बहस करने की बजाय खामोशी इख्तियार करना या हालात से वक्ती तौर पर दूर हो जाना बेहतर समझता है। इसकी ख्वाहिश होती है कि इख्तलाफ को लड़ाई की बजाय समझदारी से हल किया जाए। अब अगर माली मामलात पर नज़र डालें तो बुर्ज सोर मुस्तकबिल की हिफाजत के लिए बचत, सरमायाकारी और मजबूत माली बुनियाद बनाने को तरजीह देता है। वो फजूल खर्ची से बचने की कोशिश करता है और ऐसी चीज़ें ख़रीदना पसंद करता है जो देर पा साबित हों। इसके बरअक्स बुर्ज मेज़ान में आसाइश और ख़ूबसूरती को पसंद
کیا جاتا ہے، لیکن وہ اپنی کمائی سے زندگی کو زیادہ خوشگوار، پرکشش اور یادگار بنانے میں یقین رکھتا ہے۔ اسے اچھی چیزیں، خوبصورت لباس، خوشبوئیں، عمدہ ماحول اور معیار زندگی بہتر بنانا پسند ہوتا ہے۔ تاہم اگر توازن برقرار رہے تو یہی خوبصورتی اس کی شخصیت کو مزید دلکش بنا دیتی ہے۔ یہاں تک آپ نے جان لیا کہ اگرچہ برج ثور اور برج میزان دونوں پر زہرہ کی حکمرانی ہے، لیکن ان کی سوچ، ترجیحات، محبت، فیصلے اور مالی معاملات کا انداز ایک دوسرے سے کافی مختلف ہے۔ لیکن اصل دلچسپ گفتگو ابھی باقی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اب تک آپ نے برج ثور اور برج میزان کی بنیادی شخصیت، محبت، فیصلوں اور مالی معاملات کے بارے میں جان لیا۔ اب آئیے ان کی سماجی زندگی، پیشہ ورانہ صلاحیتوں، کمزوریوں، باہمی مطابقت اور ان پوشیدہ پہلوؤں پر بات کرتے ہیں جنہیں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ اگر سماجی زندگی کی بات کی جائے تو برج میزان اس میدان میں نمایاں نظر آتا ہے۔ اس برج کے افراد نئی دوستیاں بنانے، لوگوں سے گھلنے ملنے اور ہر محفل کا مرکز بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کے لیے تعلقات صرف وقت گزارنے کا ذریعہ نہیں بلکہ زندگی کا اہم حصہ ہوتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے ارد گرد خوشگوار ماحول رہے اور ہر شخص ان سے خوش ہو۔ اس کے برعکس برج ثور بہت زیادہ دوست بنانے کی بجائے چند مخلص اور قابل اعتماد لوگوں کو اپنی زندگی میں جگہ دیتا ہے۔ اس کے نزدیک دوستی کی تعداد نہیں بلکہ خلوص اور وفاداری اہم ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے تعلقات کم ضرور ہوتے ہیں لیکن برسوں تک قائم رہتے ہیں۔ پیشہ ورانہ زندگی میں بھی دونوں برج اپنی اپنی خوبیوں کے باعث نمایاں ہوتے ہیں۔ برج ثور سخت محنت، مستقل مزاجی اور ذمہ داری کے ساتھ کام کرتا ہے۔ اسے جلد کامیابی حاصل نہ بھی ہو تو وہ ہمت نہیں ہارتا بلکہ مسلسل آگے بڑھتا رہتا ہے۔ یہی عادت اسے کاروبار، انتظامی امور، زراعت، تعمیرات، مالیات اور فنون لطیفہ جیسے شعبوں میں کامیاب بنا سکتی ہے۔ دوسری طرف برج میزان ذہانت، بہترین گفتگو، سفارتی انداز اور مضبوط تعلقات کے ذریعے آگے بڑھنے پر یقین رکھتا ہے۔ قانون، میڈیا، مشاورت، فیشن ڈیزائن، تعلقات عامہ اور ایسے شعبے جہاں لوگوں سے رابطہ ضروری ہو، وہاں یہ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کرتا ہے۔ ہر انسان کی طرح ان دونوں برجوں کی بھی کچھ کمزوریاں ہیں۔ برج ثور کی سب سے بڑی کمزوری اس کی ضد اور تبدیلی سے گھبراہٹ ہے۔ اگر اس نے کوئی معمول بنا لیا تو وہ آسانی سے اسے تبدیل نہیں کرتا، چاہے حالات کتنے ہی بدل جائیں۔ کبھی کبھی یہی رویہ اس کی ترقی کی رفتار کو سست کر دیتا ہے۔ دوسری طرف برج میزان کی سب سے بڑی کمزوری فیصلہ کرنے میں تاخیر اور ہر شخص کو خوش رکھنے کی کوشش ہے۔ بعض اوقات وہ دوسروں کی خوشی کے لیے اپنی خواہشات اور ضروریات کو بھی نظر انداز کر دیتا ہے، جس کا نقصان بعد میں اسے خود ہی اٹھانا پڑتا ہے۔ اب ایک اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر برج ثور اور برج میزان ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ قائم کریں تو کیا وہ کامیاب رہ سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے جی ہاں، لیکن اس کے لیے دونوں کو ایک دوسرے کی فطرت کو سمجھنا ہوگا۔ برج ثور کو یہ قبول کرنا ہوگا کہ برج میزان کی سماجی زندگی اس کی شخصیت کا حصہ ہے، جبکہ برج میزان کو یہ سمجھنا ہوگا کہ برج ثور کی خاموشی بے رخی نہیں بلکہ اس کا فطری مزاج ہے۔ جب ایک استحکام دیتا ہے اور دوسرا تعلقات میں توازن پیدا کرتا ہے تو دونوں مل کر ایک خوبصورت اور مضبوط رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ان پوشیدہ خصوصیات کی جو عام طور پر لوگوں کی نظروں سے اوجھل رہتے ہیں۔ برج ثور باہر سے جتنا مضبوط اور خود اعتماد دکھائی دیتا ہے، حقیقت میں وہ اپنے قریبی رشتوں کے بارے میں بہت حساس ہوتا ہے۔ وہ کسی اپنے کی بے وفائی یا بے قدری کو آسانی سے بھلا نہیں پاتا، اس لیے اپنے جذبات ہر ایک کے سامنے نہیں ظاہر کرتا۔ دوسری طرف برج میزان ہمیشہ مسکراتا ہوا اور پرسکون دکھائی دیتا ہے، لیکن اس کے دل میں اکثر یہ خوف موجود رہتا ہے کہ کہیں لوگ اسے صرف اپنے فائدے کے لیے استعمال تو نہیں کر رہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات وہ دوسروں کو خوش کرتے کرتے اپنی خوشی بھول جاتا ہے۔ اگر ان دونوں برجوں کا مجموعی جائزہ لیا جائے تو یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ ایک دوسرے سے بہتر ہے۔ ہر برج اپنی الگ خوبیاں اور الگ آزمائشیں رکھتا ہے۔ برج ثور ہمیں صبر، استقامت، وفاداری اور مضبوط بنیادوں کی اہمیت سکھاتا ہے، جبکہ برج میزان ہمیں توازن، حسن اخلاق، بہتر تعلقات اور زندگی کو خوبصورتی کے ساتھ جینے کا ہنر سکھاتا ہے۔ اگر یہ دونوں اپنی اپنی خوبیوں کو برقرار رکھتے ہوئے ایک دوسرے کی کمزوریوں کو سمجھ لیں تو نہ صرف ایک کامیاب رشتہ قائم کر سکتے ہیں بلکہ زندگی کے مختلف میدانوں میں بھی ایک دوسرے کی بہترین تکمیل بن سکتے ہیں۔ آخر
آخر میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ علم نجوم صرف رجحانات اور عمومی خصوصیات بیان کرتا ہے۔ انسان کی اصل کامیابی اس کے کردار، محنت، اچھے فیصلوں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسے میں پوشیدہ ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنی شخصیت کی اچھی باتوں کو مضبوط کریں اور کمزوریوں پر قابو پانے کی کوشش کریں تو آپ اپنی زندگی کو پہلے سے کہیں زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کی پیدائش برج ثور یا برج میزان میں ہوئی ہے تو ہمیں ضرور بتائیے کہ آپ کو اپنی شخصیت کی کون سی بات سب سے زیادہ درست محسوس ہوئی۔ اگر آپ کے کسی عزیز یا دوست کا تعلق بھی ان برجوں سے ہے تو یہ ویڈیو ضرور ان تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اپنی شخصیت کے دلچسپ پہلوؤں کو جان سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت، خوشحالی، رزق حلال، محبت اور آسانیاں عطا فرمائے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔